میرے سید مولا سائیں بابل حوائج مولا ہمارے اے سخی ابا میرے گھر پہ علم ہے تیرا میں تیرا ہوں تو میرا بس ایک دعا کرتا ہے تیرا میرے گھر میں ہاں میرے گھر آئے ایک بار ہمارے مولا غازی سرکار مولا غازی سرکار ہمارے مولا غازی سرکار مولا غازی سرکار ہمارے مولا غازی سرکار ہم لوگ جلوسوں ابھی تک زندہ ہے یہ دیکھ کے دشمن جلتے ہیں نسلی اور نسلی علم بردار ہمارے مولا لے کر زینب کا عباس کے در پر آ جاؤ نہیں کرتے ہاں نہیں کرتے کبھی انکار ہمارے مولا لے کر آنے پر میدان میں خوف کا عالم تھا واللہ میں اکثر سوچتا ہوں 9 لاکھ کا جانے کیا ہوتا لے جاتے ہاں لے جاتے اگر تلوار ہمارے مولا فنون حرب سبھی تو نے ہی سکھائے ہیں مولا استاد ہے زینب زادوں کا شاگرد ہے قاسم بھی تیرا ہاشم کے سپاہ سالار ہمارے مولا سبحان اللہ شبیر کے روزے کے جیسا لگتا ہے ہاں لگتا ہے تیرا دربار ہمارے مولا حوائج کا در ہے
बिछड़े हुए मिल जाते हैं, बिछड़े हुए मिल जाते हैं। इस बार कहेंगे हम जाकर माँ बाप बहुत याद आते हैं। मिलवा दो हमें एक बार हमारे मौला गाजी सरकार। जब माह मुहर्रम आता है, ये सोच के रोजे आशूरा हर मातमी खून बहाता है। गले